الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. وروي عن النبي صلى الله تعالى عليه وسلم أنه قال: خيركم من تعلم القرآن وعلمه، أو كما قال صلى الله تعالى عليه وسلم: اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. واجب الاحترام گرامی قدر سامعین کرام، جلسے میں آنے والے ہر ایک مہمان کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں اس مدرسے کے ذمہ داران اور کمیٹی اور اس کے علاوہ تمام علاقے کے ایک ایک فرد کو دل کی عمیق گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ ان حضرات کی قربانی سے یہ مدرسہ وجود کے اندر آیا، اور رفتہ رفتہ یہ مدرسہ آج اس حد تک پہنچا کہ اس مدرسے سے نکلنے والا ایک بچہ حافظ قرآن ہوا، مکتب سے نکلنے والی ایک بچی حافظہ ہوئی، اور آج اسی نسبت سے یہ پروگرام دستار بندی کا منعقد ہوا. یہ تمام علاقے والوں کے لیے انتہائی زیادہ خوشی اور مسرت کی بات ہے کہ آپ کے علاقے سے ایک چراغ طلوع ہوا، آپ کے علاقے کے اندر ایک شمع روشن ہوئی. یہ شمع تو آپ کے علاقے کے اندر روشن ہوئی، لیکن جب یہ اپنی روشنی دے گی یہ تمام علاقے کو، تمام تر دور دور تک دیہاتوں کو آپ کے اس شمع سے، آپ کے اس چراغ سے پورے علاقے کو روشنی ملے گی، جو آپ حضرات کے لیے انتہائی زیادہ مسرت کی بات ہے اور آپ کے لیے دنیا اور آخرت کے اندر خوش نصیبی ہے کہ آپ کے علاقے کے اندر یہ مدرسہ قائم ہوا اور آپ نے اس مدرسے کا تعاون کیا اور بڑھ چڑھ کر اس مدرسے کو آپ ساتھ دیں تاکہ یہ مدرسہ دن بدن اور ترقی کرے. آج یہ مدرسہ ایک حافظ آپ کو دے رہا ہے، آپ کی نظروں کے اندر اگر یہ کمتر ہے لیکن ایک اللہ کے یہاں کمتر نہیں ہے، اللہ کے پاس اس کی عظمت بہت زیادہ ہے. اللہ نے حضرت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک مکمل دین دیا، اور دین دینے کے بعد اللہ نے خود قرآن کریم کے اندر فرمایا: الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. میں نے تمہیں ایک دین دیا اور تمہارے دین کو مکمل کر دیا، متعین اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر دین مکمل ہو گیا. حضرت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر جو دین نازل ہوا مکمل ہوا، اور مکمل ہونے کے ساتھ ساتھ اللہ نے یہ پسند کیا کہ جتنے بھی آج کے بعد امت ہو ان کا دین اسلام ہو. اللہ نے مجھے اور آپ کو اس اسلام کے ساتھ وابستہ کیا. اور دوسری بات، اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن کریم نازل کیا، اور قرآن کریم کے بارے اور دین کے بارے میں اللہ نے خود قرآن کریم کے اندر فرمایا: انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون. اس دین کو، اس کو ہم نے نازل کیا، اس دین کو ہم نے اتارا، اور رہتی دنیا تک اس دین کی حفاظت بھی ہم کریں گے. جب تک یہ دنیا قائم ہے، جب تک یہ دنیا قائم ہے، یہ دنیا چل رہی ہے، تب تک کے لیے اس دین کی حفاظت ہماری ذمہ داری ہے. یہ اللہ نے کہا قرآن کریم کے اندر. تو اللہ تبارک و تعالیٰ، کیونکہ دنیا کے اندر اللہ کا نظام، اللہ نے جو بھی دنیا کے اندر نظام چلایا وہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے نظام یوں چلایا کہ دنیا کا ہر کام اللہ نے اسباب کے تحت رکھا. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کی حفاظت، دین کی حفاظت اپنے ذمے لی، لیکن دنیا کے اندر سبب اختیار کیا کیا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کے الفاظ کے لیے حفاظ کرام کو متعین کر دیا، اسی امت سے اس بچوں کو اٹھایا. چھوٹے چھوٹے ننھے منے بچے جو قرآن پاک کو رٹ کر اپنے سینوں کے اندر محفوظ کر رہے ہیں، جو قرآن پاک کو مکمل اپنے سینے کے اندر یاد کر رہے ہیں، اور ایسا کہ کسی بھی قوم کے اندر، تاریخ کے اندر مسلمان کے علاوہ کوئی بھی قوم ایسی نہیں جن کو اپنی کتاب، مذہبی کتاب مکمل یاد ہو. کوئی ایک فرد بھی تاریخ کے اندر نہیں ملتا، لیکن مسلمانوں کے اندر ایک نہیں، سینکڑوں، ہزاروں، بلکہ اربوں اور خربوں کے اعتبار سے ایسے افراد موجود ہیں جنہوں نے اللہ کے اس قرآن کو، جنہوں نے اللہ کے اس دین کو اپنے سینے کے اندر محفوظ کر دیا. قرآن ہی نہیں، حدیثوں کو اپنے سینے کے اندر محفوظ کر دیا. یہ اللہ نے مسلمانوں کو فضیلت دی، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے مسلمانوں کو ایک سر چشمہ ہدایت دیا جن کو مسلمانوں نے اپنے سینے کے اندر محفوظ کر کے اپنے سینوں کو منور کیا. یہ اللہ کے مسلمانوں پر انعام ہے.
اس کے علاوہ کسی قوم کو یہ خاصیت حاصل نہیں. کوئی بھی قوم اپنی کتاب اپنے سینے کے اندر لے کر نہیں چلتی، لیکن مسلمان اپنی کتاب کو اپنے سینے کے اندر لے کر چلتا ہے. 1916 عیسوی کے اندر، جب 1600 عیسوی کے اندر انگریز ہندوستان کے اندر آیا، 1600 عیسوی کے اندر، آج سے 400 سال پہلے، جب انگریز ہندوستان کے اندر آیا اور ایسٹ انڈیا کمپنی کے نام سے اس نے اپنی ایجاد اور اپنی تجارت کو انڈیا کے اندر کھولا، اور اس کا مقصد تجارت کے روپ کے اندر، تجارت کی شکل کے اندر ہندوستان کے اوپر حکومت تھا. لیکن جب انگریز ہندوستان کے اندر آیا، ابتدا کے اندر اس نے وہی اپنی کمپنی ایسٹ انڈیا کمپنی کو نافذ کیا اور اپنی حکومت کرنے لگا، لیکن رفتہ رفتہ وہ ہندوستان کے صوبوں پر، ہندوستان کی ریاستوں پر قبضہ کرنے لگا، اور قبضہ کرتے کرنے کے دوران اس کے اندر یہ پلان آ گیا کہ پورے ہندوستان پر قبضہ کیا جائے. لیکن جب اس نے ہندوستان پر قبضہ کرنے کا ارادہ کیا تو سب سے زیادہ جو اس کے سامنے آڑے آیا وہ اس وقت کا مسلمان تھا. ٹیپو سلطان جیسا بہادر اس کے سامنے آیا جس نے انگریز کے تمام تر صلاحیتوں کو بیکار کر کے رکھ دیا. آج بھی تاریخ کے اندر یہ بات رقم ہے، آج بھی کتابوں کے اندر یہ بات ملتی ہے کہ سلطان ٹیپو کوئی عام آدمی نہیں تھا، وہ ایک ایسا بہادر انسان تھا کہ انگریز آج بھی اپنے بچوں کو ڈرانے کے لیے ٹیپو سلطان کا نام لیتی ہے. جس طرح ہم اپنے گھر کے اندر اپنے بچوں کو کسی بڑے سے ڈراتے ہیں اور اس کا نام لیتے ہیں تاکہ بچہ ڈر جائے، کہ انگریز آج بھی اپنے بچوں کو ٹیپو سلطان کے نام سے ڈراتا ہے. ایسی شخصیت تھی جو ان کے سامنے آئی. اور اس کے علاوہ سب سے پہلے شاہ عبد العزیز محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ نے انگریز کے خلاف فتوی جہاد جاری کیا. انگریز کو ہندوستان سے دفع کرنے کا سب سے پہلا جو کام کیا شاہ عبد العزیز محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ نے، جو شاہ ولی اللہ محدث دہلوی کے فرزند تھے. تو گویا اس وقت انگریز کو یہ سامنا آیا مسلمانوں کا، اور انہوں نے دیکھا مسلمانوں کی طاقت، مسلمانوں کے علماء ہے، تو انہوں نے سب سے زیادہ جو کام کیا تھا مسلمانوں کے علماء کو ان سے چھین کر مسلمانوں کے علماء کو قتل کر دیا. اور ان کے سامنے یہ بات آئی کہ عالم کیسے بنتا ہے، قرآن کو پڑھتا ہے، حدیث کو پڑھتا ہے، تفسیر کو پڑھتا ہے، کتابوں کو پڑھتا ہے، عالم بنتا ہے. انہوں نے کہا جتنے بھی کتب خانے ہیں، جتنی بھی لائبریریاں ہیں، سب سے قرآن کو لے کر بسنت کر دیا جائے، قرآن کو جلا دیا جائے. جب یہ بات سامنے آئی کہ قرآن کو جلا دیا جائے، قرآن کو ختم کر دیا جائے، تو اس وقت کے ایک مولوی صاحب نے دو بچوں کو لایا جو نابالغ کی عمر کے اندر تھے، 12-13 سال کے یہ دو بچے تھے. ایک بچے سے کہا آپ شروع کرو، اس بچے نے قرآن شروع کیا، بسم اللہ پڑھا، الف لام سے قرآن کو پڑھنا شروع کیا، 15 پارے مکمل کر دیے، زبانی پڑھے. اس کے بعد دوسرے بچے کو حکم دیا اس سے آگے آپ پڑھو، دوسرے بچے نے 16 پارے سے شروع کیا اور پورا مکمل قرآن کریم پڑھا. جب انگریز نے دیکھا کہ مسلمانوں سے اگر ہم قرآن کو چھین لیں گے لیکن ان کے سینے سے قرآن کو نہیں نکال سکتے، تو اس نے کہا آپ قرآن کے بجائے، اب کتابوں کے بجائے علماء کرام کو قتل کر دیا جائے، ان کا قتل عام کیا جائے، ان کو شہید کیا جائے. تو جگہ جگہ پر علماء کرام کو شہید کیا گیا، جگہ جگہ پر علماء کرام کے تخت دار پر چڑھایا گیا، علماء کرام کی کئی لاشوں کو تخت دار پر چڑھایا گیا، پشاور سے لے کر چاندنی چوک تک ہر درخت کے اوپر علماء کرام کی لاش کو ٹانگا گیا، علماء کرام کو بوریوں کے اندر بند کر کے دریا کے اندر پھینک کر ان کو گولیوں کا، تیروں کا نشانہ بنا دیا گیا. اور اس جنگ کے اندر ایک روایت کے مطابق 52,000 اور ایک کے مطابق 57,000 علماء کرام شہید ہوئے. اتنا زیادہ نقصان امت کو ہوا اس وقت. 52,000 57,000 علماء کوئی عام بات نہیں ہے، لیکن اس دیش کے لیے، اس وطن کے لیے انہوں نے اپنی قربانی دی، اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کیا اور انہوں نے اس دیش کو اپنے خون سے سینچا. اور مسلمانوں کی تاریخ کے اندر یہ بات رقم کر دی کہ مسلمانوں کے علماء کبھی بھی اس بات سے پیچھے نہیں ہٹتے. مسلمانوں کو جب بھی دین کی، جب بھی مذہب کی، جب بھی وطن کی بات آتی ہے تو مسلمان سب سے پہلے اپنا سینہ لے کر سامنے آتا ہے. تو 52,000 علماء کرام نے قربانیاں دی. اور اس کے بعد علماء کرام کے سامنے ایک بات پیش ہوئی، وہ بات کیا تھی کہ آئندہ قوم کے لیے، آئندہ آنے والے زمانے کے لیے مسلمانوں کے ایمان کا، مسلمانوں کے اسلام کا، مسلمانوں کے قرآن کا تحفظ کس طرح کیا جائے، مسلمانوں کا ان کا دین کے ساتھ وابستہ کس طرح کیا جائے. تو یہ بات سامنے آئی تو اس کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت قاسم نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ کو منتخب کیا اور ان کے ذہن کے اندر اللہ نے ایک بات ڈالی اور وہ دیوبند کے اندر گئے. اور دیوبند کے اندر جا کر انہوں نے ایک چراغ کی روشنی
روشنی دے گی ایک چراغ کو جو کہ بالکل ایک چراغ کی شکل کے اندر انہوں نے وہاں پر ایک روشنی شروع کی ایک انتہائی زیادہ چھوٹے سے چراغ کو انہوں نے شروع کیا چنار کے درخت کے نیچے انہوں نے اس اللہ کے کلام کو پڑھانا شروع کیا اللہ کے دین کی بنیاد رکھی اس مدرسے کی بنیاد رکھی علامہ قاسم نانوتوی رحمت اللہ علیہ نے 1800 ہجری کے اندر جب انہوں نے اس کی بنیاد رکھی تو اس وقت 1800 عیسوی کے اندر جب انہوں نے اس کی بنیاد رکھی دنیا کے اندر کوئی مدرسہ موجود نہیں تھا لیکن انہوں نے اللہ تبارک و تعالی نے ان کے ذہن کے اندر ایک بات ڈالی اور انہوں نے اس مدرسے کی ایجاد رکھی اور دارالعلوم دیوبند کے نام سے مدرسہ قائم ہوا اور اس کے بعد اللہ تبارک و تعالی نے اس دیوبند کو منتخب کیا اور اس دیوبند کو چراغ بنایا پوری عالم انسانیت کے لیے پوری دنیا کے لیے یہاں تک کہ عرب عجم مشرق مغرب جنوب شمال کوئی بھی خطہ کوئی بھی ذرہ ایسا خالی نہیں رہا جہاں پر دیوبند کے بعد مدرسہ نہ کھلا ہر ہر جگہ دیہاتوں میں جہاں بھی علاقوں کے اندر بستیوں کے اندر شہروں میں قریوں میں ہر جگہ پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے مدرسے کی بنیاد ڈلوائی اور مدرسے کی بنیاد کا مقصد کیا تھا مدرسے کی بنیاد کا مقصد تھا رب کا دین محفوظ ہو جائے اور امت کا ایمان محفوظ ہو جائے امت کے ایمان کا تحفظ ہو جائے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان مدرسوں کو آگے بڑھایا اور یہ مدرسے دن بدن ترقی کرتے رہے جو ایک مدرسہ دارالعلوم دیوبند کی شکل کے اندر علامہ قاسم نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ نے بنایا تھا آج پوری دنیا کے اندر اس کے جال پھیلے ہوئے ہیں اور پوری دنیا کا ایمانی تحفظ آج مدرسوں کے ساتھ وابستہ ہے اور یہ مدرسے کے ننھے منہ طالب علم جو مدرسوں کے اندر ایک بالکل ایسی عمر کے اندر آتے ہیں جب ان کو بولنے کا سلیقہ نہیں جب ان کو کہنے کا سلیقہ نہیں جب ان کے پاس کچھ بھی نہیں ہوتا کمزور ہوتے ہیں تو یہ مدرسہ ان کو وجود دیتا ہے یہ مدرسہ ان کی بنیاد کو مضبوط کرتا ہے اور کرتے کرتے اسی چھوٹے سے بچے کے سینے کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل سے مدرسے والوں کی محنت سے قرآن پیوست ہو جاتا ہے اس کے سینے کے اندر قرآن اتر جاتا ہے اور یہ قرآن کا حافظ ہو جاتا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ تم میں سے بہتر انسان وہ ہے کائنات کا سب سے حسین انسان وہ ہے جو قرآن کو سیکھے قرآن کو سیکھنے کے بعد دوسروں کو سکھائے یہ سب سے بڑی چیز ہے قرآن کو پڑھنا بھی عبادت قرآن کو سیکھنا بھی عبادت قرآن کو پڑھانا بھی عبادت قرآن کو دیکھنا بھی عبادت جس مدرسے کے اندر جس ادارے کے اندر قرآن پڑھا جائے اس سے محبت کرنا بھی عبادت جس بچے کے سینے کے اندر قرآن محفوظ ہو اس کا ادب کرنا بھی عبادت اور اس کو اپنا بڑا ماننا بھی عبادت ہر چیز کے اندر اللہ نے عبادت رکھی ہے اور اتنا ہی نہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے دن جب اولین اور آخرین کا اجتماع ہوگا تمام کے تمام لوگ جب اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے جمع ہوں گے اولین آخرین ہوں گے حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام بھی ہوں گے آخر میں آنے والا ایک ایک انسان ہوگا اس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ اس امت کے علماء کو اس امت کے حفاظ کو اللہ سامنے بلائیں گے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ ان حفاظ سے کہیں گے اقرا ورتقی ورتل کما کنت ترتل فی الدنیا فان منزلک عند اخر ایت تقراها تم نے دنیا کے اندر میرا قرآن پڑھا جس طرح تم دنیا کے اندر میرا قرآن پڑھا کرتے تھے جس طرح تم دنیا کے اندر میرے قرآن پڑھا کرتے تھے آج بھی اسی طرح پڑھتے جاؤ ورتقی ورتل کما کنت ترتل فی الدنیا فان منزلک عند اخر ایت تقراها آپ قرآن پڑھتے جائیے جنت کے درجوں پر چڑھتے جائے جہاں آپ کا قرآن ختم ہوگا وہیں آپ کا ٹھکانہ ہوگا یہ فضیلت ہے حفاظ کی یہ فضیلت ہے علماء کرام کی تو اللہ نے جس کی اولاد کو اس کے لیے منتخب کیا جس کے بچوں کو اس کے لیے منتخب کیا وہ دنیا کے اندر اس کو تانے کسے جائے کو دنیا کے اندر اس کو چھوٹا انسان سمجھا جائے دنیا کے اندر اس کو یہ کہا جائے کہ آپ کے بچے نے دنیا کو برباد کر دیا تو کہنے دیجئے لیکن قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو اتنی بڑی فضیلت دیں گے اس کے والدین کے سر پر اللہ تاج رکھیں گے اللہ تبارک و تعالیٰ ایسا تاج رکھیں گے جو سورج سے زیادہ روشن ہوگا چمکدار ہوگا ایسا تاج اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے والدین کو دیں گے تو آج یہ جلسہ جو منعقد ہوا انہیں حفاظ کرام کی دستاربندی کے سلسلے میں منعقد ہوا اور یہ جلسہ تاب و ناب کے ساتھ اب آگے بڑھ رہا ہے اس لیے میں تمام حضرات سے جو ارد گرد جلسے گاہ سے دور ہیں ان تمام حضرات سے گزارش کروں گا کہ جلد از جلد جلسے گاہ کے اندر آ جائیں جلد از جلد جلسے گاہ کے اندر آنے کی کوشش کریں تاکہ جلسے کی مکمل کارروائی شروع ہو جائے اور آپ حضرات جو ارد گرد کھڑے ہیں ان سے بھی میری گزارش ہے کہ جلسے گاہ کے اندر بیٹھ جائے تاکہ منظم طریقے سے باضابطہ جلسے گاہ کی کارروائی کو شروع کیا جائے دیکھیے ہر چیز کی جب ابتدا ہوتی ہے تو ابتدا کسی اہم چیز سے ہوتی ہے ہر ایک دنیا والے
اپنے کام کی ابتدا کرتے ہیں اپنے اعتبار سے، لیکن یہ دین ہے، میں اور آپ مسلمان ہیں، ہماری قوم مسلمان ہے، تو ہم مسلمانوں کو طریقہ وہ اختیار کرنا ہے جو اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو بتایا ہے. ہم دنیا کے اندر آتے ہیں، چھوٹا بچہ پیدا ہوتا ہے، ہر طرف خوشی کا ماحول ہوتا ہے، لیکن ہمیں تعلیم ہے اس کے دانے کان کے اندر اذان دو، بائیں کان کے اندر اقامت کرو، کیونکہ یہ اس کی ابتدا ہے. جب اس کی ابتدا اچھی ہوگی تو اس کی پوری دنیا اچھی بنے گی. اس کی ابتدا اللہ کے نام سے ہوگی تو یہ دنیا کے اندر آ کر اللہ کا نام روشن کرے گا. اسی طرح ابتدا سب سے بنیادی چیز ہے. اس سے ہمارے جلسے کی ابتدا ہونے جا رہی ہے. ہم جانتے ہیں کائنات کے بنانے والے اس اللہ وحدہ لا شریک، جس کی ذات کے اندر، جس کی صفات کے اندر کوئی شریک نہیں، اور اس کا کلام قرآن کریم کی شکل کے اندر ہمارے پاس محفوظ ہے، ہمارے سامنے موجود ہے، اور ہم اسی قرآن کریم سے جلسے کا آغاز کریں گے، کیونکہ قرآن کریم ایک سرچشمہ ہدایت ہے امت کے لیے. ہدل للناس، اللہ نے کہا یہ قرآن ہدایت ہے تمام لوگوں کے لیے، جتنے بھی انسان ہیں سب کے لیے ہدایت ہے، اور خاص طور سے کس کے لیے ہدایت ہے؟ ہدل للمتقین، جو اللہ سے ڈرنے والے ہیں، خاص طور سے قرآن ان کے لیے ہدایت ہے. یہ اللہ نے نازل کیا اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر. آج سے 1400 سال پہلے قرآن نازل ہوا، لیکن آج تک انہی حرفوں کے ساتھ، انہی نقطوں کے ساتھ، اسی زبر زیر پیش کے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس قرآن کو محفوظ رکھا، اور آج تک کے لیے میرے اور آپ تک سینہ در سینہ یہ قرآن چلتا آ رہا ہے، جس کے زبر کے اندر، جس کے زیر کے اندر، جس کے نقطے کے اندر کوئی فرق نہیں ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون، قرآن کو ہم نے اتارا، حفاظت بھی ہم کریں گے. حضرت مفتی شفیع صاحب عثمانی رحمت اللہ علیہ رحمت الواسعہ اپنی تفسیر معرف القرآن کے اندر، اس آیت کے زمرے کے اندر، اس آیت کے تحت ایک تفسیر کا واقعہ، ایک تفسیر میں ایک واقعہ لکھتے ہیں. واقعہ وقت کے بادشاہ ہارون الرشید کے بیٹے مامون الرشید کا ہے. کہ ہارون الرشید وقت کا خلیفہ تھا، اس کا بیٹا مامون الرشید تھا، جس کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے خلافت کے ساتھ ساتھ علم کا انتہائی زیادہ شغف دیا تھا، علم کا شغل اس کو دیا تھا. تو اس وقت کے اس کو علم کے شغل کے اندر اس کی ایک بات یہ تھی کہ وہ ہر سال ایک جلسہ منعقد کرتا تھا، اس کے یہاں ہر سال ایک جلسے کا انعقاد ہوتا تھا. اس جلسے کے انعقاد کے بعد وہ اس کے اندر ہر عالم کو بغیر کسی مذہب کی رعایت کے ہر عالم کو آنے کی اجازت ہوتی تھی، چاہے وہ مسلمان ہو، چاہے یہودی ہو، چاہے نصرانی ہو، یا جس بھی مذہب سے تعلق رکھتا ہو، لیکن مذہب کا پیشوا ہو، مذہب کا رہنما ہو، مذہب کا رہبر ہو، وہ جلسے کے اندر آ کر اپنے کچھ بھی اپنے خیالات پیش کر سکتا تھا. کہ ایک مرتبہ انہوں نے جلسے کا انعقاد کیا، جلسے کے اندر ایک آدمی آیا، ایک عالم دین آیا، وہ عالم تھا، شکل سے لگتا تھا مسلمان ہے، وجاقدہ سے یہ لگتا تھا مسلمان ہے، لیکن جب اس نے بیان کیا، اس کے بیان سے یہ بات سامنے آئی کہ مسلمان نہیں بلکہ ایک یہودی ہے. اور اس کے بعد مامون الرشید نے ان سے ملاقات کی، کہ اللہ نے آپ کو فصاحت، آپ کو بلاغت اور آپ کی وضع قضا کو اللہ نے اعلیٰ بنایا، اس لیے میری آپ سے گزارش ہے اگر آپ اسلام کو قبول کر لیں آپ کی دنیا اور آخرت سنور جائے گی. لیکن انہوں نے انکار کر دیا اور وہاں سے چلے گئے. کہا آئندہ سال پھر جلسے کا انعقاد ہوا، پھر یہ عالم، یہ آدمی آیا. اس سال جب اس کو بیان کے لیے وقت دیا گیا، تو اس سال کے اندر اس نے جب بیان کیا، اس نے اسلام کی فقہ کو بیان کیا، فقہ اسلامی کو. اور فقہ اسلامی کو وہی سمجھ سکتا ہے جو قرآن اور حدیث پر مکمل عبور رکھتا ہو، وہی فقہ اسلامی کو سمجھ سکتا ہے. اب مامون الرشید نے اس کے بیان سے اخذ کیا، ہو سکتا ہے مسلمان ہو گیا ہو، اگر مسلمان نہیں ہوا ہو کم از کم یہ قرآن و حدیث کا مکمل عالم ہو گیا ہے. اس کے بعد جب اس سے ملاقات ہوئی، اس سے کہا گیا کہ آپ نے اپنا مذہب تبدیل کر دیا، انہوں نے کہا ہاں میں اب مسلمان ہوں، آج تک تو میں یہودی تھا لیکن اب میں مسلمان ہو گیا ہوں. تو مامون الرشید نے کہا بتا، وقت کا بادشاہ نے تیرے سامنے اسلام کی پیشکش کی، تیرے سامنے مذہب کی پیشکش کی، تو نے انکار کر دیا، بتا کون سی ایسی چیز ہے جس نے تجھے مجبور کر دیا اسلام قبول کرنے پر؟ اس نے ایک تاریخی بات کی، ایسی بات جو تاریخ کے اندر رقم ہے. اس نے کہا جب میں یہاں سے گیا آپ کی بات مجھے یاد آئی کہ آپ نے مجھے اسلام کی دعوت دی، اور مجھے یہ بھی یاد آیا مسلمانوں کے پاس قرآن ہے، مسلمانوں کے کہنے کے مطابق وہ اللہ کی کتاب ہے، ہم یہودی ہے ہمارے پاس تورات ہے، ہم بھی کہتے ہیں اللہ کی کتاب ہے، عیسائی ہے ان کے پاس انجیل ہے وہ بھی کہتے ہیں اللہ کی کتاب ہے، اور یہ تینوں کی تینوں اللہ کی کتابیں ہیں، لیکن تینوں میں سے صحیح شکل کے اندر کون ہے؟ اب اس کے اندر مجھے تردد ہو گیا، تو میں بازار کے اندر گیا، میں نے قرآن کریم، انجیل اور تورات کا ایک ایک نسخہ لیا. نسخہ لینے کے بعد اپنے گھر کے اندر آیا، کہ جس طرح اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے زبان کے اندر روانی دی ہے، زبان کے اندر فساد دی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے میرے قلم کے اندر بھی طاقت دی ہے،
میرا قلم انتہائی زیادہ خوبصورت ہے. تو اس کے بعد میں نے اپنے ہاتھ سے انجیل کے دو نسخے، تورات کے دو نسخے، قرآن کریم کے دو نسخے لکھے. کہ اس کے اندر میں نے اپنی طرف سے قرآن کے اندر بھی، انجیل کے اندر بھی، تورات کے اندر بھی رد و بدل کر دیا. اس کے بعد کہ میں انجیل کو لے کر عیسائیوں کے پاس گیا، عیسائیوں کے معبد خانے کے اندر گیا، ان کے چرچ کے اندر گیا. کہ میں نے ان کے لوگوں سے کہا کہ یہ میں نے اپنے ہاتھ سے لکھی ہے، یہ انجیل آپ کے نبی پر نازل ہوئی ہے، میرے گھر کے اندر کھانے کے لیے گزر بسر نہیں ہے، میں نے کتاب لکھی ہے، آپ مجھے پیسہ دے دو، یہ کتاب لے جاؤ. کہ ان کے علماء نے کتاب لے لی، پیسہ دے دیا، مجھے رخصت کر دیا. کہ یہودیوں کے پاس گیا، یہودیوں سے میں نے یہ بات کہی، ان نے بھی کتاب لے لی. تو اس کے بعد میں مسلمان کے ایک امام صاحب کے پاس گیا جو مسجد کے اندر بیٹھے تھے، میں ان امام صاحب کے پاس گیا، انہوں نے کہا کہ آپ کے نبی پر قرآن نازل ہوا؟ انہوں نے کہا ہاں. کہا دیکھو میں نے اس قرآن کو لکھا ہے، میں نے اپنے ہاتھ سے لکھا ہے، آپ اس کو خرید دیجئے اور مجھے اس کی رقم ادا کیجئے. کہا اس امام صاحب نے کہا آپ نے لکھا ہے؟ کہا میں نے کہا ہاں لکھا ہے. کہا انہوں نے میرے ہاتھ سے قرآن لیا اور الف لام سے قرآن کو پڑھنا شروع کیا. پڑھتے پڑھتے اس جگہ پر پہنچ گئے جہاں میں نے اپنی طرف سے تحریف کی تھی. تو اس وقت امام صاحب نے کہا کہ بیٹا یہ وہ قرآن نہیں ہے جو ہمارے نبی پر نازل ہوا، کیونکہ اس کے اندر رد و بدل ہے، اس کے اندر تحریف ہے، اس لیے میں آپ سے یہ قرآن نہیں لے سکتا. کہ میں نے ایک بڑے آدمی کو دکھایا، 60 سال کی عمر کے بوڑھے کو بھی دکھایا، 10 سال کے بچے کو بھی دکھایا، لیکن کوئی مجھ سے قرآن لینے کے لیے تیار نہیں ہوا. تو اس وقت میں سمجھ گیا، اس وقت میرے ذہن کے اندر یہ بات آ گئی، اگر آج سے ہی شکل کے اندر کوئی دین محفوظ ہے تو وہ قرآن کریم کی شکل کے اندر مسلمانوں کے پاس دین محفوظ ہے، اس کے علاوہ کوئی بھی دین محفوظ نہیں ہے. اس لیے اس بابرکت کتاب سے، اس بابرکت قرآن کریم سے، اس کی تلاوت سے ہم اپنی محفل کا آغاز کریں گے، کیونکہ قرآن کریم انسانوں کے لیے سر چشمہ ہدایت ہے، اللہ کا کلام ہے، اللہ کا بابرکت کلام ہے. اپنی مجلس کے اندر جب اللہ کے کلام کو پڑھیں گے تو مجلس بابرکت ہو جائے گی، مجلس کے اندر برکت آئے گی، مجلس کے اندر رونق آئے گی. اس لیے میں قرآن کریم کی تلاوت کے لیے مدرسہ زینت القرآن، دارالعلوم زینت القرآن کے طالب علم عاشق حسین کو دعوت دیتا ہوں، وہ آئے اور قرآن کریم کی تلاوت پیش کرے. عاشق حسین، متعلم مدرسہ دارالعلوم زینت القرآن.